आबाद। सातबिया कॉलेज की तरफ से वीडियोस का सिलसिला जारी है। आज का हमारा मौजू है, क्या खट्टी चीज़ें मर्दों के लिए नुकसान देती हैं, औरतों के लिए फ़ायदेमंद हैं। ये माशरे में उमूमी तौर पर सवाल किया जाता है, गुफ्तगू होती है, घरों में भी होती है, और यही कहा जाता है कि खट्टी चीज़ जो होती है उससे निस्यान भी पैदा होता है, उससे मर्दों को नुकसान भी होता है। सबसे पहले ये चीज़ समझें कि औरत का मिजाज, जो उसका तभी मिजाज है, वो खुदी है। जब हमल होता है, मालिज उसकी नवस देखता है, नवस में उस्लातियत पाई जाती है, तो मरीज को या जिसकी नवस देखी जा रही है बेधड़क होके हमल होने का हुक्म लगाया जा सकता। यानी तभी तौर पर औरत गुद्दी मिसाज होती है। अगर उसकी नवस उज़लातियत में आ गई है तो वो औरत अगर इस काबिल है, जवान है, शादीशुदा है, वो नवस दिखाती है और अय्याम बंद हो गए हैं और अब उसकी नवस उज़लातियत की हामिल है, तो वो औरत हामला है। अब मर्दों के लिए जो खटाई है ये क्या नुकसानदेह है? ऐसी बात हरगिज़ नहीं। लेकिन एक चीज ये है कि आदमी यानी जो मर्द है वो उस्लाती मिजाज का हामिल होता है। बचपन में दोनों ही आसाबियत रखते हैं, बच्ची भी और बच्चा भी। जैसे ही बुलूगत को पहुंचते हैं तो जो बच्ची होती है, जब वो औरत बनने के मराहिल में होती है, तो उसमें खुदी तहरीक जोर पकड़ती है और उसके हुदूद और उसके कुछ हिस्से उभरना शुरू हो जाते हैं, जैसे पेड़ू है, सीने का उभार है, वगैरह वगैरह। मर्दों का मिजाज बुलूगत के बाद उस्लातियत में तब्दील हो जाता है। जिस्म में सख्ती आ जाती है, जो बचपन की जिस्म की नरमी थी वो सख्ती में तब्दील हो जाती है। बहुत सारे तगय्युरात आते हैं। औरतों में हैज शुरू हो जाता है, मर्दों में एहतराम की, यानी यूं समझे कि अब वो बच्चा या बच्ची बुलूगत के बाद इस काबिल हो चुके हैं कि वो अपने हम जिन्स को पैदा कर सके। मर्दों को उस्लातियत जब ज्यादा हो जाए, बिलखुसूस जब सौदावी मिजाज हो, कब्ज हो, खुदा न खास्ता बवासीर हो जाए या उस्लातियत बढ़ जाए, हाथ पांव फटते हों, तो ये चीज इस बात की अलामत है कि इस आदमी के लिए खटाई बेहतर नहीं है। अगर उसे नज़ला जुकाम है, उसमें असाबियत का गलबा है, और आजकल जैसे शुगर है, सर्दी से बुखार हो गया है, ऐसी चीजें हो गई है, तो इसमें खटाई कतई तौर पर नुकसानदेह नहीं। हमारे मालिजीन उमूमी तौर पर जब दवा ली जाती है उनसे तो पूछा जाता है परहेज क्या, वो कहते हैं अच्छा ऐसे करना, तेल वाली चीजें नहीं खानी और गुड़ नहीं खाना और खट्टी चीजें नहीं खानी। हालांकि ये एक बहुत गलत जुमला है, बहुत गलत रविश है। देखें, जो असाबियत का शिकार है वो मर्द है या औरत है, उसके लिए खट्टी चीजें, उजलाती चीजें फायदेमंद है। और जिसका मिजाज उजलातियत है, बवासीर हो गई है, कब्ज हो गया है, होंठ फट रहे हैं, हाथ पांव फट रहे हैं, खारिश है, उसके खून में गाढ़ापन आ चुका है, ऐसी सूरत में खट्टी चीज से नुकसानदेह। एक जवारिश इमली नामी एक चीज बनती है, हम भी अपने उसमें होता है, अनारदाना होता है, पुदीना होता है और आंवला होता है। ऐसी वो मैं किसी वक्त हो सकता है इसी वीडियो में मैं उसका नुस्खा शेयर कर दूंगा। वो हम कै उल्टी, हामला की कै और बच्चों की उल्टियां, पेट दर्द, गैस का होना और हैजे में, और बिलखुसूस ऐसी कै जो हामला औरत को महीनों महीनों लगी रहती हैं पहले चंद माह में, उनको वो चीज फायदा देती है। और हैजे के मरीज की जो प्यास भड़कती है उसे तस्कीन देती है। तो इसलिए मर्दों को, अगर कोई आदमी ये कहता है कि खटाई नुकसानदेह है, तो जिस तरह उजलातियत में मर्दों के लिए नुकसानदेह है, इसी तरीके से अगर औरतों को उजलातियत की तहरीक आ जाए तो उसमें औरतों के लिए भी खटाई नुकसानदेह है। और अगर असाबियत हो
تو اس میں یہ نہیں. اب دیکھیں نا سردی اور گرمیوں میں عمومی طور پر آلو بخارے کا املی کا شربت پلایا جاتا ہے. کھٹائی ہے اصلاحیت لیے ہوئے نقصان نہیں کرتا. تو اس لیے یہ جو کنسپٹ ہے کہ مردوں کے لیے کھٹائی نقصان دہ ہے اس کی ٹرم اینڈ کنڈیشن ہے اور اس کی حالت ہے اور کچھ علامات ہیں. اس کی بنیاد پر ہم اس چیز کا ہم فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کسے اس کی ضرورت ہے اور کسے اس کی ضرورت نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جس آدمی کا جسم ڈھیلا پڑ جائے. ہمارے ایک راؤ صاحب تھے, انہوں نے بھینسیں وغیرہ رکھی ہوئی ہیں, میں بھی ان کے پاس جاتا ہوں, ہمارے بچپن کے دوست ہیں, وہاں سے ہمارا دودھ بھی آتا تھا. ان کا جسم میں نے دیکھا کہ ایسے بالکل روئی بن. اب وہ بےچارے اس سے بہت پریشان تھے, بالکل پنڈلیاں بھی ایسے روئی کی طرح وہ ہو گئی تھی. تو میں نے انہیں حب مقوی خاص, حب صبر دیا, اس کے بعد کھٹی چیزیں کھانے کے لیے دی, آسابی چیزیں بند کر دی. الحمدللہ ان کا وجود دوبارہ سے سخت ہو گیا, دوبارہ سے وہ جان میں آ گیا, ان کے ماس میں جو وہ پلپلاہٹ تھی وہ ختم ہو گئی. ایسی بہت ساری چیزیں ہیں. تو عضلاتیت اس جو آدمی سوداویت کا پہلے سے مریض ہے اسے کھٹائی نقصان دے گی, اور جس آدمی کو اعصابیت ہے یا غدی مریض ہے اسے کھٹائی نقصان نہیں دیتی. اب یہ کنسپٹ کہ بھائی مردوں کو یہ جو کھٹائی ہے یہ نقصان دیتی ہے اور عورتوں کو فائدہ دیتی ہے, یہ کوئی اتھینٹک بات نہیں ہے. دوسری اہم بات یہ ہے کہ جب عورت کو حمل ٹھہرتا ہے تو عضلاتی تحریک ہو. ہمارا ایک مشہور نسخہ ہے, یہ غالباً حکیم مہتاب دین کا تھا, عبد الرحیم جمیل صاحب گجرات والے, اللہ غریق رحمت فرمائے, ان کی کتاب کا تھا. اس میں ترفلا تھا, فلفل دراز اور مجیٹھ, فولاد پتری, مصری انہوں نے ڈالی تھی. یعنی یوں لگا لیں کہ اگر 3 پاؤ ترفلا ہے یعنی ہریڑ بہیڑا آملہ, یہ پاؤ لے لیں, انہیں پسوا لیں, ان میں ایک چھٹانک فلفل دراز, ایک چھٹانک فولاد پتری اور ایک چھٹانک مجیٹھ بھی ساتھ میں پسوا لیں. اب انہیں پسوا کر جو ہے نا رکھ لیں. اس میں آدھا کلو مصری ڈال لیں. میں تو نہیں ڈالتا, ان کے نسخے میں ہے, آپ چینی ڈال سکتے ہیں, نہیں بھی ڈالتے تو میں میٹھا ڈالتا ہی نہیں ہوں. بہرحال صاحب نسخے نے یہ بات. اب ہم بالکل لکیر کے فقیر تو نہیں ہے, ہمیں تو وہ جوس چاہیے جو ہماری ضرورت کو پورا کرے. یہ 20-30 سال سے میرے مطلب میں استعمال ہوتا ہے. پھر اسے میں دہی میں ملاتا ہوں تو یہ سیاہ رنگ کا جو ہے نا ایک ملغوبہ تیار ہوتا ہے. اس کی میں گولیاں بھی بنا لیتا ہوں, خوش بھی کر دیتا ہوں. کمی میں, جگر کی خرابی میں اور بھوک نہ لگنے میں اور ان چیزوں میں استعمال کرتا ہوں. بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے. انہیں صبح میں ایک گولی بیر یا مٹر کے دانے کی جتنی بنا کے دیتا ہوں, وہ دہی کی لسی سے کھاتے ہیں تو لوگوں کے چہروں پر رونق آ جاتی ہے, بے جان جسم میں جان آ جاتی ہے, بھوک شروع ہو جاتی ہے, اور جسم جو بے جان ہوتا ہے, جو کام کے لیے جی نہیں کرتا, وہ بہتر ہو جاتا ہے. تو اس کا بتانے کا مقصد یہ ہے, ایک دفعہ میں گاؤں میں کچھ مہینوں مجھے رہنا پڑا, تو میری اہلیہ ظاہر عورتوں سے رابطہ رکھتی ہیں, مجھ سے تو وہ خیر نہیں کہہ سکی, لیکن وہ دورانی جٹھانیاں جتنی بھی آتی تھی تو میری اہلیہ انہیں یہ دیا کرتے تھے. ویسے ہی, یہ نہیں کہ کوئی حکمت میں یا پیسے میں نہیں, وہ کوئی دورانی آئے اسے 10 گولیاں دے دی, کوئی دوسری آئے اسے اتنا دے دیا, وغیرہ وغیرہ. اب ہوا یہ کہ ان عورتوں کو اتفاق ہے, وہ 5 7 10 جتنی بھی عورتیں تھیں سب کو حمل ہوا, اور مزداری کی بات یہ کہ سب کو بیٹے ہوئے. یہ میرے جو ہے نا علم میں اضافہ تھا, میں نے آپ کو بتا دیا. تو یہ بات یاد رکھیں, بیٹا اور بیٹی اگر حمل کے دوران پہلے 12 ہفتوں میں یا 3 ماہ میں اگر عورت کے رحم میں خشکی یعنی سوداویت کا غلبہ ہوگا تو بچہ پیدا ہوتا ہے. اگر رطوبتیں اور گرمی یعنی غدی اعصابی تحریک ہوگی تو بچی پیدا ہوتی ہے. تو اس سے کیونکہ رطوبتیں خشک ہوتی تھی تو اس لیے وہ تمام کو بیٹے ہوئے, اور اب میں بھی وہ استعمال کرتا